آج کا سوال سورہ الرعد آیت نمبر 8 سے 18 کے درمیان حق اور باطل کی مثال میں جھاگ کے متعلق کیا دیا گیا ہے؟ آپشنز ہیں، اے جھاگ ہمیشہ باقی رہتا ہے، بی جھاگ ہی اصل فائدے مند چیز ہے، سی جھاگ چلا جاتا ہے، فائدے کی چیز باقی رہ جاتی ہے، ڈی جتنا زیادہ دیر تک جھاگ رہے اتنا بہتر رہتا ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا سورہ الرعد آیت نمبر 1 سے 7 کے مطابق بتائیں کہ ہر قوم کے لیے کون ہوتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے اے ایک رہنما ہوتا ہے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔